نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي اور اے میری قوم کے لوگوں کہیں میری دشمنی تمہیں اس پر آمادہ نہ کرے ان یصیبکم مثل ما اصاب قوم نوح او قوم هود او قوم صالح کہ تم پر وہی کچھ آئے جیسا کہ اس سے پہلے آیا قوم نوح پر اور قوم ہود پر اور قوم صالح پر علیہ السلام وما قوم لوط منکم ببعید اور قوم لوط تم سے زیادہ دور نہیں ہے زمانی اعتبار سے بھی بہت قریب کا زمانہ تھا اور اس کے علاوہ مکانی اعتبار سے بھی قوم لوط کے کھنڈرات اس مقام سے بہت قریب تھے کہ جہاں پر یہ اہل مدین آباد تھے واستغفروا ربکم اپنے رب سے بخشش مانگو ثم توبوا الیہ اور پھر اس کی طرف پلٹو ان ربی رحیم ودود بے شک میرا رب بہت رحم کرنے والا اور محبت کرنے والا ہے قالو یا شعیب ما نفقہ کثیرا مما تقول انہوں نے کہا کہ اے شعیب ہمیں سمجھ نہیں آتی بہت ساری باتیں جو تم کہہ رہے ہو وَإِنَّا لَنَرَاكَ فِينَا ضَعِيفًا اور بے شک ہم تمہیں اپنے درمیان کمزور پاتے ہیں وَلَوْلَا رَحْتُكَ اور اگر تمہارے رشتہ دار نہ ہوتے لَرَجَمْنَاكَ تو ہم ضرور تجھے پتھر مار مار کے سنسار کر دیتے ہمیں تیرے رشتہ داروں کا خوف ہے کہ وہ پھر تیرے حوالے سے ہم سے بدلہ لیں گے اگر تیرے رشتہ دار نہ ہوتے تو ہم ضرور تجھے پتھر مار مار کے سنسار کر دیتے وما انت علینا بے عزیز اور تو ہمارے اوپر کوئی زبردست نہیں ہے زوراور نہیں ہے قال یا قوم ارحتی اعز علیکم من اللہ حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا کہ میری قوم کے لوگوں کیا میرے رشتہ دار تم پر زیادہ بھاری ہیں اللہ کے مقابلے میں واتخذتموہ براءکم ظہریہ اور اس اللہ تعالیٰ کو تم لوگوں نے پسے پشت ڈال دیا ہے ان ربی بما تعملون محیط بے شک میرا رب جو کچھ تم کر رہے ہو اسے گھیرے ہوئے ہے ویا قوم ملو علی مکانتکم اور اے میری قوم کے لوگوں تم جو کچھ کر سکتے ہو اپنی جگہ کر گزرو انی عامل بے شک میں بھی جو کر سکتا ہوں کر رہا ہوں سوف تعلمون ان قریب تم جان لو گے من یاتی ہے عذاب یخزی ہے کس پر وہ عذاب آتا ہے جو اسے رسوا کر دے گا ومن ہو بکاذب اور کون ہے جو کہ جھوٹا ہے ورتقبو انتظار کرو انی معکم رقیب بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والا ہوں ولما جاء امرنا تو جب ہمارے عذاب کا فیصلہ آ پہنچا نجینا شعیبا والذین آمنوا معہ برحمت منا ہم نے بچا لیا شعیب کو بھی اور ان کو بھی جو ان کے ساتھ ایمان لائے تھے اپنی رحمت خاص سے وَأَخَذَتِ الَّذِينَ ظَلَمُوا السَّيْحَةَ اور آپ پکڑا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا تھا ایک زلزلے نے زلزلے کی کڑک نے فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ تو وہ صبح کے وقت اپنے گھروں پر اوندے پڑے ہوئے تھے كَأَن لَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا ایسے گویا کہ کبھی وہ وہاں پر آباد ہی نہیں تھے عَلَى بُعْدٍ لِّمَدْيَنَ جان لو کہ بربادی ہے پھٹکار ہے مدین کے لیے کما بایدت سمود جیسی کہ پھٹکار برسی قوم سمود پر جیسے زلزلہ قوم سمود پر آیا ویسے ہی زلزلہ اہل مدین پر بھی آیا اور دونوں کے مسکن تھے بھی قریب قریب ایک ہی طرح کے عذاب سے یہ دونوں کے دونوں قومیں شکار ہوئیں وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانِ مُبِينَ اور ہم نے بھیجا موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانیوں کے ساتھ اور واضح دلیل کے ساتھ الی فرعون و ملئہ فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف فتبعوا امر فرعون تو انہوں نے فرعون کے حکم کی پیروی کی وما امر فرعون برشید اور فرعون کا معاملہ کوئی سمجھداری والا نہیں تھا یقدم قومہ یوم القیامہ وہ آگے آگے اپنی قوم کے آئے گا روز قیامت فاوردہم النار اور پھر وہ ان کو لا پہنچائے گا آگ پر وَبِئْسَ الْوِرْدُ الْمَوْرُودُ اور وہ یقیناً بہت ہی برا گھاٹ ہے جس پر کہ وہ لوگ آ کر پہنچیں گے جس کی پیروی دنیا میں انسان نے کی قیامت کے دن اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا اللہ ہمیں نیک لوگوں کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے وَأُتْبِعُوا فِي هَٰذِهِ لَعْنَةً ان کے پیچھے لگا دی گئی دنیا میں لعنت وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ اور روز قیامت بھی وَبِئْسَ الرِّفْدُ الْمَرْفُودُ اور بہت ہی برا انعام ہے جو انہیں ملا بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم